رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين خير مقدم يا أبكا عظمة أئمة في هذا میں ناظرين في بهم کو كنا تھا حضرت امام احمد بن حنبل امام اہل سنّا اصلاً عربی النسل ہیں زمانہ جاہلیت میں بھی ان کا خاندان بہت عظمتوں والا تھا بہادری شجاعت بلند اخلاقی مہمان نوازی ان تمام چیزوں میں ان کا خاندان شہرت رکھتا تھا اسلام میں داخل ہونے کے بعد بھی یہ فضائل ان کے خاندان میں باقی رہے یہ ساری باتیں ہم اختصار ہی سے صحیح لیکن بیان کر چکے ہیں محدثین کرام کے نزدیک امام احمد ابن حنبل رحمتہ اللہ علیہ کا کیا درجہ کیا مرتبہ اور کیا شان ہے اس کو بھی کسی حد تک ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے آج ان کی عدالت و سقاحت کے تعلق سے ایک دو قول محدثین کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین کے ہم رکھنا چاہتے ہیں یہ بات آپ نے اس سے پہلے بھی سنی ہوگی کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے استاد ہیں اور حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے حضرت امام احمد بن حنبل سے کچھ حاصل بھی کیا ہے جس کی بنیاد پر محدثین کرام امام شافعی کو امام احمد ابن حنبل کے شاگردوں میں بھی مانتے ہیں لیکن جو درجہ اللہ رب العزت نے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو عطا فرمایا تھا وہ بہت ہی عظیم اور بہت بڑا ہے حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ امام شافی رحمت اللہ علیہ کو نہ صرف یہ کہ یاد کرتے تھے بلکہ جب بھی دعا کرتے اپنے استاد کے لیے بھی دعا فرماتے ہیں. امام شافی رحمت اللہ علیہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ سے علم حاصل کرنے کے بعد عروس البلاد بغداد چلے گئے تھے علماء کا محدثین کا نحویین کا صرفیین کا مفسرین کا فقہ کا ایک جمگٹا لگا ہوا تھا بغداد میں تو علم کی طلب میں جب بغداد گئے تو بغداد کے بزرگ علماء سے انہوں نے علم بھی حاصل کیا حدیث بھی تفسیر بھی ادب بھی اور دوسرے علوم بھی لیکن اس سے زیادہ وہاں کے لوگوں کو فائدہ پہنچایا ایک لمبے عرصے تک بغداد رہے بغداد کے بعد آپ تشریف لے گئے مصر بعض ان کے شاگردوں نے ان سے پوچھا بغداد میں آپ نے کیا کیا دیکھا بغداد اس زمانے میں عجائبات کا شہر کہلاتا تھا تو حضرت امام شافی رحمۃ اللہ علیہ نے بغداد کی بہت ساری یادگاروں کا تذکرہ فرمایا اور انہی میں فرمایا بغداد کی ایک اور بہت نہایت عجیب چیز جو میں نے دیکھی ایک نوجوان تھا ایک نوجوان جس کے ابھی بال سفید نہیں ہوئے انفان شواب میں ہے لیکن جب وہ مجلس میں بیٹھ کے قال حدثنا کہتا ہے تو ہر طرف سے یہی آواز آتی ہے صدوق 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 سچا ہے سچا ہے سچا ہے یہ کون شہادت دے رہا ہے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ بغداد کی عجیب ترین چیزوں میں سے اس نوجوان کو بھی میں نے دیکھا ایسا کوئی دوسرا نوجوان میں نے کہیں اور نہیں دیکھا اللہ اکبر. امام محمد ابن حم رحمت اللہ علیہ کے ہم اثر محدثین نے ان کو سکا ذابط صدوق سقتن سبتن اور اسی طرح کے بڑے بڑے القاف سے یاد فرمایا ہے جس سے ان کی سقاحت اور عدالت کا پتہ چلتا ہے حضرت امام محمد ابن حمب رحمت اللہ علیہ نے صرف یہ کہ حدیث کے حافظ تھے ضابط تھے متقن تھے سب تھے صدوق تھے بلکہ وہ احادیثوں میں تمیز کرنے کے اس مشکل فن کو بخوبی جانتے تھے جس سے کوئی آدمی ماہر فن ماہر حدیث ناقد حدیث اور احادیث پر کلام کرنے کی صلاحیت کا مالک بنتا ہے امام ابو حاتم فرماتے ہیں امام احمد کو صحیح اور سقیم روایتوں کی معرفت میں بڑا کمال اور خاص امتیاز حاصل تھا ابو عبید جو خود بھی بہت بڑے ناقد حدیث ہیں حافظ حدیث ہیں بیان کرتے ہیں امام احمد ابن حمب رحمت اللہ علیہ حدیث اور رجال حدیث میں سب سے بہتر مہارت اور پرکھ رکھتے تھے حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ جو خود ان کے استاد ہیں اتنا اعتبار و اعتماد تھا حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ کو امام احمد بن حمب رحمت اللہ علیہ پر فرماتے تھے اے احمد جب تمہارے نزدیک کوئی حدیث رسول صحیح ثابت ہو جائے تو ہمیں اس سے محروم مت رکھا کرو ہمیں بھی بتایا کرو تاکہ ہم بھی اس پر عمل کریں یعنی کوئی حدیث اگر حضرت امام احمد بن حمل رحمۃ اللہ علیہ کے معیار پر درست ثابت ہو جائے صحیح ثابت ہو جائے تو حضرت امام شافی رحمۃ اللہ علیہ اپنے طور پر اس میں چھان بین کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے بلکہ یہ فرماتے ہیں کہ صرف یہ کہو کہ یہ حدیث رسول اکرم کی صحیح ہے اور ہم اس پر عمل کریں گے حضرت عمر بن احمد ادناقد بڑے محدثین میں ان کا شمار ہوتا ہے حافد دین حدیث میں ان کا شمار ہوتا ہے وہ کہا کرتے تھے کہ اگر میری بیان کی ہوئی کسی حدیث کی موافقت امام احمد ابن حنبل فرما دیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے ساری دنیا مخالفت کرے میں کسی کی پرواہ نہیں کرتا آپ اندازہ لگائیے جو خود ایک بڑا محدث ہے ناقد رجال و حدیث ہے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نقد حدیث اور پرکھ حدیث اور حدیث کو جانچنے کے فن میں مہارت کا کس قدر اس کو اعتبار و اعتماد ہے کہتا ہے کہ اگر امام احمد بن حنبل میری بیان کی ہوئی حدیث کو صحیح کہہ دیں اس کی موافقت کریں کہ یہ حدیث صحیح ہے پھر دوسرے لوگ اگر مخالفت کریں بھی تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں میں کسی کی مخالفت کو کوئی اہمیت نہیں دیتا اس طرح حضرت امام احمد ابن حمل رحمت اللہ علیہ کے اس درجے اور مرتبے اور مہارت فن کو آپ سمجھ سکتے ہیں جو اللہ رب العزت نے ان کو ودیت فرمایا تھا اور اہل علم خاص طور سے محدثین ناقدین رجال اسماء الرجال کے ماہرین کے نزدیک امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا جو درجہ اور مرتبہ تھا حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے چالیس سال کی عمر میں مسند درس بچھائی آپ کی مجلس کا جو عالم لوگوں نے لکھا ہے تو اس میں ذکر کیا ہے کہ آپ کی مجلس نہایت سنجیدہ باوقار اور اس میں بیٹھے ہوئے لوگ ہمتن گوش اور مذاق و مزاح کا ایک کلمہ بھی کسی کی زبان سے نہیں نکلتا تھا ابو عبید بیان کرتے ہیں کہ میں امام ابو یوسف محمد بن حسن شیبانی یاہ بن سعید و عبد الرحمان ابن مہدی وغیرہ باکمال محدثین جو ان سے عمر میں بہت بڑے اور تجربے میں بہت بڑے تھے وہ بیان کر رہے ہیں کہ ہم لوگ بڑے, بڑے بڑے باکمال محدثین کے درس میں گئے شریک ہوئے لیکن امام احمد کی طرح مجھ پر کسی کی حیبت و دہشت تاری نہیں ہوئی ان کے درس میں پہنچنے کے بعد جو دل پر ان کی دہشت ان کا روب طاری ہوتا تھا وہ کسی اور کے درس میں مجھے محسوس نہیں ہوا ان کی مجلس نہایت باروب اور پروقار ہوتی تھی درس میں حاضرین کا جم غفیر ہوتا تھا علماء سیر کا بیان ہے کہ ایک وقت میں پانچ پانچ ہزار لوگ ان کے درس میں شریک ہوتے تھے آج کے زمانے کے لوگوں کو بڑا تعجب ہوتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے اتنے لوگ کیسے صرف حدیث سننے کے لیے حدیث پڑھنے کے لیے یہ اس لیے تعجب ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی نظر میں حدیث کی اہمیت نہیں ہے عرب میں کہتے ہیں کہ من نا کہ ہوں جس چیز کی معرفت آپ کو حاصل نہیں ہے آپ اس کے تعلق سے عداوت و دشمنی کا اظہار تو کر سکتے ہیں معرفت اور محبت اور انسیت کا نہیں آج کے زمانے میں لوگ حدیث علم حدیث رجال حدیث معرفت حدیث فہم حدیث اور فقہ حدیث ان تمام چیزوں سے ناواقف ہونے کی وجہ سے حدیث کو جس طرح پہچاننا چاہیے جاننا چاہیے نہیں پہچانتے لیکن وہ زمانہ ایسا نہیں تھا وہ زمانہ حدیث کی اصل اہمیت اور اس کی قیمت جاننے والے لوگوں کا تھا تو ایک ایک محدث کے درس میں ہزاروں ہزار لوگ شریک ہو کر ایک بار میں ان سے حدیث سنا کرتے تھے محدث جب حدیث بیان کرتے املا کراتے تو لوگ اس قدر خاموش ہوتے تھے کہ صرف قلم کی اس زمانے میں لکڑی کے قلم ہوتے تھے قلم کی آواز صفحے پر کاغذ پر اس سے جو آواز پیدا ہوتی تھی وہ تو سنائی دیتی تھی باقی کسی آدمی کی کوئی آواز اتنی بڑی مجلس میں ہزاروں ہزار لوگوں میں سنائی نہیں دیتی تھی آپ نہائی تھی پاکیزہ صفات اور بلند اخلاق کے مالک تھے ناموری شہرت دکھاوا ریا و نمود یہ چیزیں نام کو بھی ان کے اندر نہیں پائی جاتی تھی ان چیزوں سے ہمیشہ کنارہ کش رہتے تھے اس کے باوجود اللہ رب العزت نے قبولیت کا یہ عالم رکھا تھا کہ پورے عالم اسلام میں شاید ہی کوئی بدنصیب ہو جو حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو نہ جانتا ہو آپ کے دروازے پر طلبہ کا ہجوم ہر وقت رہتا جب فتنہ خلق قرآن بہت زیادہ بڑھ گیا بڑے بڑے علماء کرام مفسرین اعظام اور فقہ اسلام کو قید و بند کی صعوبتیں جھیلنے پر مجبور کیا گیا حضرت امام محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا آپ کی گرفتاری کی خبر سے پورے عالم اسلام میں کوہرام مچ گیا اور جب آپ کی بیماری کی خبر باہر جاتی تو بیمار پرسی کرنے والوں کے ہجوم کے ہجوم آپ کے گھر آیا کرتے تھے اور جب اللہ رب العزت نے شخصیت کو اپنے پاس بلایا تو آپ کے جنازے میں لوگوں کا اتنا ہجوم تھا اتنے ہر دل عزیز تھے عوام خواص اور ہر علم کے جانکار یہاں تک کہ وہ لوگ بھی جو زندگی میں عقیدے کے اختلاف کی وجہ سے جہمیہ متضلہ ایسے لوگ بھی آپ کے جنازے میں بڑی کثرت سے شریک ہوئے اور کسی نے ان کو ایسا نہیں دیکھا کہ وہ نارمل ہوں ان میں سے بعض لوگ دہاڑے مار مار کے رو رہے حضرت امام محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو اللہ رب العزت نے جو مقبولیت عطا فرمائی تھی سیادت اور قیادت آپ کے نام کا جز بن گئی تھی اور جہاں کہیں بھی آپ نکل جاتے تھے علم حدیث کے ماہرین طالبین اور اس سے فیض اٹھانے والے لوگ آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا کرتے تھے اللہ رب العزت کی ہزار ہزار رحمتیں ہوں اس امام پر اللہ رب العزت نے ان کو دنیا میں جو قبولیت عام عطا کی تھی عوام خواص تجار یہاں تک کہ بغداد کے وہ لوگ جو بیچارے اپنے کاموں کی وجہ سے نہایت مشغول رہتے ہیں علم اور علماء سے جن کا زیادہ تعلق نہیں ہوتا ہے ان لوگوں نے بھی اپنی دکانیں بند کر دی تھیں وہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے دیدار کے لیے چل کھڑے ہوئے تھے ایک واقعہ ایک محدث نے لکھا ہے ایک وقت تھا حضرت امام محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کی شہرت تو تمام عالم اسلام میں پھیل چکی تھی لیکن بہت کم لوگ تھے جو آپ کے صورت آشنا تھے اتفاق سے ایک بار ایک سفر میں رات ہو گئی تب آپ بغداد پہنچے کہاں جائیں وہ زمانہ فراخی کا نہیں تھا تنگی کا زمانہ تھا تو ایک مسجد میں چاہا کہ یہیں مسجد میں رک جائیں لیکن مسجد کا جو مؤذن تھا نماز وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد اس نے کہا کون ہو کہاں سے آئے ہو بتلایا مسافر ہوں چاہتا ہوں یہی مسجد میں رک جاؤں اس نے سختی کے ساتھ منع کر دیا ہرگز نہیں نکلو مسجد سے آپ مسجد سے نکل آئے اب برامدے اور صحن میں آ کر آپ بیٹھ گئے پھر مؤذن وہاں پہنچا کہنے لگا رہے تم گئے نہیں تو آپ نے فرمایا آپ نے کہا مسجد سے نکل جاؤ تو میں مسجد سے نکل گیا اب تو میں صحن میں بیٹھا ہوں میں یہی رک لوں گا جاڑے کا زمانہ اوڑھنے کا کوئی انتظام نہیں کھانے کا کوئی انتظام نہیں کسی چیز کا کوئی انتظام نہیں کہنے لگا نہیں مسجد کے صحن میں بھی رکنے کی اجازت نہیں ہے مسجد کے باہر ہو جاؤ آپ عالم تھے با اخلاق تھے مسائل کو سمجھتے تھے آپ کے پاس جو اپنا جو لڈنڈا تھا اٹھایا اور مسجد کے باہر نکل کے سیڑھیوں پر بیٹھ گئے سامنے ایک نان بھائی کی دکان ہے نان بھائی روٹیاں بناتا ہے اور روٹیاں بیچتا حضرت امام محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو جب اس نے رات کی تاریکی میں اکیلے تنہا مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھا ہوا دیکھا تو اس کے دل میں رحم آیا یہ کہ یوں کہیے کہ اللہ رب العزت نے اس کے دل میں رحم ڈالا یہ ایک مسافر ہے بیچارہ پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے کہاں جائے گا تو اس نے اشارے سے آپ کو بلایا آپ چلے گئے پوچھا یہاں کیوں بیٹھے ہو کہا کیا کروں مؤج نے مسجد سے نکال دیا سہن میں آیا سہن سے بھی اس نے نکال دیا تو مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھ گیا مسافر ہوں کہاں جا سکتا ہوں رات میں کیا کوئی بات نہیں ہے تم یہاں پر رہ سکتے ہو اب وہاں نان بھائی کی دکان پر بیٹھے ہوئے وہ روٹیاں ووٹیاں اپنے بنا رہا ہے اپنا چولا اولا جلا رہا ہے اس سے آگ سیکھنے کا بھی موقع ہے اور کچھ باتیں بھی کرتا جاتا ہے وہ لیکن دیکھا اس کو کہ وہ کثرت سے استغفار پڑھ رہا ہے حضرت امام محمد بن احمد رحمت اللہ علیہ نے اس سے پوچھا کہ میں تم کو دیکھتا ہوں کہ تم کثرت سے استغفار پڑھتے ہو کیوں پڑھتے ہو کس نے بتایا ہے کہا کہ استغفار کی بڑی فضیلت ہے اور استغفار میں ایسا ہے استغفار میں ویسا ہے اور میں نے استغفار تین مرادوں کو پورا کرنے کے لیے پڑھنا شروع کیا تھا دو مرادیں میری پوری ہو گئی ہیں ایک مراد باقی ہے ناظرین پھر ملتے ہیں آپ سے اگلے اپیسوڈ میں اور تب بتاتے ہیں کہ وہ تیسری اس کی مراد کیا تھی تب تک کے لیے دیجیے اجازت رکھیے اپنا خیال اور دیکھتے رہیے عظمت آئیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں